السلام عليكم. الحديث 35 من أحاديث 40 النبوية. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آج کے درس میں امام نووی رحمہ اللہ کی مشہور و معروف کتاب الاربعین، جس میں 40 کے قریب ایسی احادیث ہیں جن کے بارے میں امام نووی رحمہ اللہ یہ خیال کرتے ہیں کہ یہ احادیث اسلام میں بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہیں. ان میں سے حدیث نمبر 35 آج آپ کے سامنے رکھوں گا، اور یہ حدیث بنیادی طور پہ امام مسلم رحمہ اللہ اپنی صحیح میں لے کر آئے ہیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اس حدیث کو روایت کرنے والے صحابی کا نام ہے جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. وہ کہتے ہیں کہ فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، ایک دوسرے سے حسد نہ کرو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس حدیث میں جو پہلی نصیحت کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ لا تحاسدوا، ایک دوسرے سے حسد نہ کرو. باقی الفاظ کی تشریح آئندہ درس میں ہوتی رہے گی، لیکن پہلے میں اسی لفظ کے اوپر وضاحت کرنا چاہوں گا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہہ رہے ہیں ایک دوسرے سے حسد نہ کرو. حسد کسے کہتے ہیں؟ آج ہم میں سے ہر آدمی لفظ استعمال کرتا ہے، لیکن حسد ہے کیا؟ میرے بھائیو، حسد اس چیز کا نام ہے کہ کسی بھائی کے پاس کوئی اللہ کی طرف سے نعمت ہے اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نعمت اس کے پاس نہیں ہونی چاہیے، یہ بھی حسد ہے. اور اگر آپ یہ کہیں کہ یہ نعمت اس سے چھین لی جائے اور مجھے دے دی جائے، یہ حسد کا آخری درجہ ہے. کسی کو اللہ نے مال دیا ہے اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مال کے قابل نہیں ہے، یہ مال اس کے پاس نہیں ہونا چاہیے تھا. کسی کو اللہ نے کوئی عہدہ دیا ہے، آپ کا مسلمان بھائی ہے، اس کو اللہ نے کوئی عہدہ دیا ہے، کوئی عزت کا مقام دیا ہے، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس قابل نہیں ہے، یہ عہدہ اسے نہیں ملنا چاہیے تھا، اور اس سے چھن کر یہ عہدہ مجھے مل جائے، یہ حسد ہے. کسی کو اللہ نے علم دیا ہے اور آپ یہ خیال کرتے ہیں کہ یہ اس علم کے قابل نہیں ہے، یہ علم اس کے پاس نہیں ہونا چاہیے تھا، اور یہ علم اس سے چھین لیا جائے اور میں اس قابل ہوں کہ مجھے دے دیا جائے، اس کا نام کیا میرے بھائیو؟ حسد. اس کے خوبصورت جوان کڑیل بیٹے ہیں اور یہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کے پاس اس قسم کے بیٹے ہوں. یہ اولاد میرے پاس ہونی چاہیے تھی، یہ اولاد میرے گھر میں ہونی چاہیے تھی، اور یہ تمنا کرتے رہنا کہ یہ نعمت اس سے چھن جائے میرے پاس آ جائے، یہ حسد ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں لا تحاسدوا، ایک دوسرے سے حسد
ایک دوسرے سے حسد نہ کرو. میرے بھائیو, حسد کی شریعت میں بہت مذمت بیان کی گئی ہے, حسد سے شریعت میں بار بار روکا گیا ہے. حسد حرام ہے, کسی سے حسد کرنا گناہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے یہودیوں کا جب تذکرہ کیا تو وہ آیات جن میں یہودیوں کا ذکر آیا ہے ان پہ جب غور و فکر کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ حسد جیسی بری خصلت, حسد جیسی بری عادت, یہ یہودیوں کی عادت ہے. چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور یہودیوں کا ذکر کرتے ہوئے, ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلی, یہ لوگوں سے حسد کرتے ہیں. کون جی؟ یہودی حسد کیوں کرتے ہیں؟ علی ما آتاہم اللہ من فضلی, کہ اللہ نے جو فضل ان کے اوپر کیا ہے ان کے اوپر کیوں کیا, ہمارے اوپر کیوں نہیں کیا؟ میرے بھائیو, آپ جانتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کس شہر میں پیدا ہوئے ہیں؟ جی, مکہ میں. اور یہودی کہاں رہتے تھے؟ جی, مکہ میں. مکہ میں کوئی یہودی تھا؟ نہیں میرے بھائی, مکہ میں یہودی آباد نہیں تھے, مدینہ اور مدینہ کے ارد گرد آباد تھے. یہ مسجد قباء والی جو سائیڈ ہے اس جانب اس کے دائیں بائیں رہتے تھے, خیبر میں رہتے تھے, اور خیبر بھی مدینہ کے قریب ہے. اور یہاں ان کی لڑائیاں کافروں سے ہوتی, مشرکوں سے ہوتی. تو وہ کافروں مشرکوں سے کہا کرتے تھے کہ اللہ کے آخری نبی آنے والے ہیں. کون کہا کرتے تھے؟ یہودی. اللہ کے آخری نبی آنے والے ہیں, ان کی قیادت میں, ان کی امامت میں, ان کی معیت میں ہم تم سے لڑیں گے اور تمہیں شکست دیں گے. اور اللہ سے دعائیں کیا کرتے تھے کہ یا اللہ, وہ آخری نبی جن کا تو نے وعدہ کر رکھا ہے انہیں بھیج دے تاکہ ہم ان کی رہنمائی میں زندگی گزار سکیں. لیکن جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو انہوں نے آپ کو نبی ماننے سے انکار کر دیا. کیوں؟ کیوں جی؟ جی, ہمارا موضوع کیا آج؟ حسد. حسد یہ تھا کہ یہ تو مکہ میں سے ہیں, یعنی کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں, اور ہم اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں. ان کو امیدیں یہ تھیں کہ آخری نبی بھی ہم میں سے ہوگا. حالانکہ اللہ تبارک و تعالی نے جناب اسماعیل, جناب اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جتنے نبی بھیجے ہیں تقریباً سارے کے سارے اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں. اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے کوئی نبی نہیں آیا. آئے تو کون آئے؟ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اتنے نبی ان کی نسل میں سے آئے, ان کی برادری میں سے آئے, ان کے قبیلے میں سے آئے. ایک نبی کسی اور نسل سے آیا ہے تو اس حسد میں آپ کو نبی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اللہ تعالی نے اسی لیے کہا ہے پانچویں اس بارے میں سورہ نساء میں, ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلی, کیا یہ لوگوں سے حسد کرتے ہیں کہ اللہ نے اپنا فضل ان کے اوپر کیوں کیا ہے؟ تو اللہ کہتے ہیں, فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمہ وآتیناہم ملکا عظیما, کہ ہم نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں کتابیں اتاری ہیں, حکمت ان کو دی ہے, بادشاہت دی ہے. اور وہ کون لوگ تھے؟ جناب اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے تھے. یعنی کہ ایک نبی
تمہاری نسل میں سے نہیں آیا تم حسد کرتے ہو، ان کو نبی ماننے کے لیے تیار نہیں ہو، ان کی مخالفت پہ اتر آئے ہو۔ اور میرے بھائیو، حسد ہی وہ بیماری ہے جس نے برادران یوسف علیہ السلام کو اس بات پہ آمادہ کیا کہ یوسف علیہ السلام کو قتل کر دیا جائے، ختم کر دیا جائے۔ چنانچہ 12 سورہ یوسف پڑھ کر آپ دیکھ لیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اذ قالوا ليوسف اخوه احب الى ابينا منا ونحن عصبة ان ابانا لفي ضلال مبين، کہنے لگے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی، کہنے لگے کہ یوسف اور اس کا بھائی، ان دونوں سے ہمارا باپ بڑی محبت کرتا ہے، ہم سے بڑھ کر محبت کرتا ہے، جبکہ ہم ایک جماعت ہیں، طاقتور ہیں، یعنی کہ اگر کبھی دشمن سے لڑنا پڑے تو یہ نہیں لڑیں گے، ہم لڑیں گے، اس کے باوجود ہمارا باپ ان سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ ان ابانا لفی ضلال مبین، یقین ہمارا باپ کسی بھول میں ہے۔ اب کیا کیا جائے؟ کہنے لگے اقتلوا یوسف اطرحوه ارضا، کہ یوسف کو قتل کر دو، اقتلوا یوسف، اللہ نے کیا کہا کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی کیا کہہ رہے ہیں، یوسف کو قتل کر دو، اب اطرحوه ارضا، یا اسے کسی زمین میں پھینک دو، جب یہ غائب ہو جائے گا یا جب یہ ہلاک ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، تو یخر لکم وجہ ابیکم، جب یہ نہیں ہوگا پھر تمہارے باپ کی ساری محبت تمہارے لیے ہوگی، وتکونوا من بعده قوما صالحین، باقی رہا کہ انہیں قتل کرنا گناہ ہے، انہیں کہیں پھینک کر آنا گناہ ہے، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، بعد میں تم نیک بن جانا۔ شیطان کے دھوکے دیکھیے، یہ شیطان کے وسوسے دیکھیے۔ تو ان میں سے ایک نے کہا قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف، یوسف کو قتل نہ کرو، والقوه في غیابت الجب، یوسف کو کیا کرو، کسی کنویں کی گہرائی میں پھینک دو، یلتقطه بعض السیارہ، کوئی قافلہ آئے گا اسے اٹھا کر لے جائے گا، اور تمہارا کام ہو جائے گا۔ تمہارا مقصد کیا ہے کہ یہ گھر میں نہ رہے، اپنے باپ کے سامنے نہ رہے، تو قتل کرنے کی کیا ضرورت ہے، کسی کنویں میں پھینک دو، کوئی قافلے والے آئیں گے، پانی نکالیں گے، انہیں مل جائے گا، وہ لے جائیں گے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے میرے بھائیو کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی انہیں قتل کرنے کے لیے تیار کیوں ہوئے؟ حسد کی وجہ سے، کہ ہمارا باپ ان سے محبت ہم سے بڑھ کر کیوں کرتا ہے۔ اب یہاں پہ سوال آپ کے ذہنوں میں بھی آ رہا ہوگا کہ کیا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام واقعی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو دوسرے بھائیوں پہ ترجیح دیا کرتے تھے، اور کیا ایک باپ کو ایسا کرنا چاہیے؟ کیا جواب آپ کا؟ میرے بھائی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا ہے کہ اپنی اولاد کے درمیان کیا کرو، انصاف سے کام لو، اللہ سے ڈرتے رہو اور اولاد کے درمیان انصاف کرو۔ تو اس لیے اولاد کے درمیان ہمیشہ انصاف کرنا چاہیے، اور یہ انصاف کس چیز میں ہوگا؟ خرچہ دینے میں، کوئی گفٹ دینے میں۔ لیکن ایک ہوتا ہے دلی میلان، دلی محبت، وہ انسان کے بس میں نہیں ہے۔ ہر باپ اپنے چھوٹے بیٹے سے زیادہ محبت کرتا ہے، اور وہ جو بڑا آج حسد کر رہا ہے، کسی زمانے میں وہ چھوٹا تھا تو باپ نے اس کو بھی اتنا ہی پیار دیا تھا۔
آج کوئی اور چھوٹا ہے تو اس کو وہی پیار مل رہا جو وہ پہلے لے چکا ہے. ایسے ہی باپ اپنے اس بیٹے سے زیادہ پیار کرتا ہے جو کسی وجہ سے کمزور ہو, بیمار رہتا ہو, دور رہتا ہو, اسے کوئی مسئلہ ہو, تو یہ فطرتی بات ہے کہ باپ کا رجحان اس کی طرف زیادہ ہوتا ہے. لیکن ظاہری طور پہ جب کوئی گفٹ وغیرہ دینے کی بات آئے گی تو سب میں انصاف کرنا چاہیے. ہاں ایک ہوتا ہے ضرورت کے تحت خرچہ دینا, وہ ظاہر ہے کسی کا زیادہ ہوگا کسی کا کم ہوگا. جو آپ کا بیٹا 12 سال کا ہے اسے اگر آپ ماہانہ خرچہ 500 روپیہ دیتے ہیں تو جو 8 سال کا ہے اسے آپ 500 روپیہ نہیں دیں گے بلکہ 400 روپیہ دیں گے, کیونکہ ہر ایک کی اپنی ضرورت ہے. تو یہاں ضرورت کے مطابق خرچہ دیا جائے گا. اب میرے بھائیو, یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام یقیناً ساری اولاد کے درمیان انصاف کیا کرتے تھے, لیکن چونکہ یہ دونوں بھائی چھوٹے تھے تو جو دلی میران ہوتا ہے چھوٹے بچے سے زیادہ پیار ہوتا ہے وہ شاید ان کے ساتھ زیادہ ہوگا. لیکن حسد کی آگ کہ یہ بھائی برداشت نہ کر سکے اور معاملہ اتنا دور لے گئے کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کرنے کے منصوبے بنا رہے ہیں, یہ بھول گئے کہ اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے والد جناب یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام ان کے بھائی کو اوروں کے مقابلے میں زیادہ ترجیح دیا کرتے تھے, تو اس میں یوسف علیہ السلام کا کیا قصور ہے؟ کیوں میرے بھائیو, اگر باپ ایسا کر بھی رہا ہے تو اس میں قصور کیا بیٹے کا ہے؟ اسے کیوں قتل کیا جا رہا ہے؟ اس کے قتل کے منصوبے کیوں بن رہے ہیں؟ تو میرے بھائیو یہ سب کیا تھا؟ حسد تھا. حسد کی وجہ سے اندھے ہو گئے. حسد کا غصہ, حسد کی آگ نے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت چھین لی اور وہ جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کرنے کے, غائب کرنے کے منصوبے بنانے لگے. وہ الگ بات ہے کہ بعد میں اللہ تعالیٰ نے جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے اوپر عزت دی, انہوں نے معافیاں مانگی, یہ ساری تفصیلات آپ جانتے ہیں. لیکن میں آج کے درس میں صرف یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ اتنا بڑا قدم انہوں نے کیوں اٹھایا, کس وجہ سے؟ حسد کی وجہ سے. میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالی نے ابلیس کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو, اس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا. کیوں؟ حسد کی وجہ سے. کہنے لگا انا خیر منہ, میں اسے بہتر ہوں. خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, کہ میں پیدا ہوا ہوں آگ سے, یہ مٹی سے پیدا ہوئے ہیں تو میں ان سے بہتر ہوا, میں ان کو سجدہ کیوں کروں؟ اس نے یہ نہیں دیکھا کہ آرڈر دینے والا کون ہے, سجدہ کس کے کہنے پہ ہو رہا ہے. حسد کی وجہ سے بس وہ یہی سوچتا رہا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام یہ مجھ سے بہتر نہیں ہے, جبکہ اللہ تبارک تعالی نے وعدہ کیا کہ آدم علیہ السلام وہ عظیم شخصیت ہیں جنہیں میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا ہے, یہ ان کا اعزاز ہے, ان کا شرف ہے. میرے بھائیو حسد جو ہے بہت بڑا جرم ہے, اس لحاظ سے کہ کسی کے پاس نعمت ہے اور آپ سے برداشت نہیں ہو رہی, وہ نعمت دینے والا کون ہے؟ اللہ. تو جب آپ اس نعمت کے اوپر حسد کر رہے ہیں, آپ کے دل کے یہ احساسات ہیں کہ یہ نعمت اس کے پاس نہیں ہونی چاہیے,
یہ اس قابل نہیں ہے، تو آپ کا یہ اعتراض اس کے اوپر نہیں بلکہ اللہ کے اوپر ہے. اس لیے جب کوئی بھی بھائی آپ کو نظر آئے، اس کے پاس کوئی صلاحیت ہو، کوئی نعمت ہو، کوئی عزت ہو، کوئی علم ہو، کوئی مال ہو، کوئی اولاد ہو، کوئی پلاٹ ہو، آپ کیا کہیں؟ ماشاءاللہ تبارک اللہ، تبارک اللہ کہیں، تاکہ اس کو آپ کی نظر نہ لگے. میرے بھائیو، حسد اتنی خطرناک بیماری ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں حکم دیا مجھے اور آپ کو کہ اللہ سے یہ دعا کیا کریں کہ یا اللہ حاسد کے حسد سے بچا، اور چونکہ اس کے حسد سے بچنا میرے لیے مشکل ہے، تو مجھے اپنی پناہ میں لے لے تاکہ یہ حسد سے مجھے کوئی نقصان نہ ہو. کیا کہا اللہ تعالی نے؟ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. یا اللہ حسد کرنے والے کے حسد سے بچا جب وہ حسد کرے، اور اس کے حسد سے بچنے کے لیے میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ تو مجھے اپنی پناہ میں لے لے. اس سے آپ اندازہ کریں حسد کتنی خطرناک بیماری ہے. میرے بھائی، حسد کرنے والا کسی اور کا نقصان نہیں کرتا، کس کا نقصان کرتا ہے؟ اپنا. اللہ پہ تم اعتراض کر رہے ہو، اپنی آخرت کو تباہ و برباد کر رہے ہو، اور اپنے دل میں جل رہے ہو، اس سے تمہاری صحت کو نقصان ہوگا، تمہیں ٹینشن لگی ہوئی ہے، تمہیں پریشانی لگی ہوئی ہے، یہ سب اپنا نقصان کر رہے ہو، کسی کا نقصان نہیں کر رہے ہو. تو اس لیے میرے بھائیو، شریعت حسد کرنے سے روکتی ہے. ہاں، شریعت نے رشک کرنے کی اجازت دی ہے. کس کی؟ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں لا حسد الا فتنتین، کہ دو طرح کے لوگ ہیں جن پہ رشک کیا جا سکتا ہے. نمبر ایک فرمایا، وہ آدمی جس کو اللہ نے قرآن کی دولت دی ہے، قرآن کا علم دیا ہے، قرآن کا حافظ بنایا ہے، قرآن کا مفسر بنایا ہے، قرآن کے معنی جانتا ہے، صبح و شام قرآن کی تلاوت کرتا ہے، صبح و شام لوگوں کو ترجمہ پڑھاتا ہے، صبح و شام لوگوں کو قرآن کے معنی اور مفہوم بتاتا ہے. فرمایا اس کے اوپر رشک کرنا چاہیے. رشک کیا کریں گے؟ کہ یہ دولت اس سے چھن جائے، میرے پاس آ جائے. نہیں، آپ یہ کہیں گے کہ یا اللہ جیسی نعمت اس کے پاس ہے مجھے بھی ویسی دے دے. اور فرمایا دوسرا وہ شخص جو قابل رشک ہے، یہ وہ آدمی ہے جس کو اللہ نے مال دیا ہے، جس کے اوپر اللہ کا فضل ہے، اور وہ اس مال کے اوپر سام بن کر نہیں بیٹھا، صبح و شام اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہے، پانی کی طرح مال لٹا رہا ہے اللہ کی راہ میں، کبھی کسی یتیم کو دے رہا ہے، کبھی کسی بیوہ کی مدد کر رہا ہے، کبھی کسی مقروض کی مدد کر رہا ہے، کبھی مسجد کے اوپر لگا رہا ہے، کبھی مدرسے کے اوپر لگا رہا ہے، کبھی کسی ہاسپٹل کے اوپر لگا رہا ہے، جدھر موقع ملتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے. اس کے اوپر بھی رشک کرنا چاہیے کہ یا اللہ مجھے دے، میں بھی اس کی طرح تیری راہ میں خرچ کروں. لیکن حسد کرنا کہ یہ فیکٹری اس سے چھن جائے، میرے پاس آ جائے، ہمارے فلان رشتے دار کو بڑی نیک خوبصورت بہو ملی ہے، یہ بہو ان کے پاس نہیں ہونی چاہیے، اس قابل نہیں ہے، ہمارے پاس ہونی چاہیے. فلان جگہ پہ جو دکان چل رہی ہے، سب لوگ خریدنے کے لیے، شاپنگ کے لیے وہاں آتے ہیں، یہ ہمارے فلاں پڑوسی کے پاس نہیں ہونی چاہیے، میرے پاس ہونی چاہیے. یہ حسد ہے، اور اس سے شریعت نے سختی کے ساتھ روکا ہے. ورنہ خیر کے امور میں یہ خواہش رکھنا
کہ اے اللہ جیسے یہ خیر اس کے پاس ہے ویسے ہی میرے پاس بھی ہو، اس میں کوئی عیب نہیں ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ مسلم شریف کی اربعین کی حدیث نمبر 35 ہے، اور اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سی نصیحتیں کی ہیں، اور میں نے آج کے درس میں ان میں سے ایک لفظ لیا ہے، لا تحاسدو، کہ ایک دوسرے سے حسد نہ کرو۔ تو اس لیے میرے بھائیو ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے سے کبھی بھی حسد نہ کریں، ایک دوسرے سے محبت کریں۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، دب الیکم داء الامم قبلکم الحسد، آپ افسوس کے انداز میں کہہ رہے ہیں کہ پہلی امتوں کی ایک بیماری حسد تم میں بھی سرایت کر گئی ہے، یعنی کہ حسد کی بیماری تم میں نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اسی طرح کی بیماریوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اور ہمارے دلوں میں کسی کے بارے میں نہ حسد ہو، نہ بغض ہو، نہ کینہ ہو، نہ کدورت ہو، ہمارے دل شیشے کی طرح صاف ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔